نے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. ان نعمتوں میں ایک سب سے بڑی نعمت جو ہے وہ جنگلات ہے, اور یہ ہمارا ایسا سرمایہ ہے جس سے ہمیں نہ صرف لکڑی فراہم ہوتی ہے بلکہ اس سے جو آکسیجن کا جو توازن ہے وہ برقرار رہتا ہے. اور یہ جنگلات جو ہے یہ ہماری ایسی صنعت ہے جو یہاں کی ریڑھ کی ہڈی تصور کی جاتی ہے. لیکن آج کل کا انسان ان جنگلات کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہے, اور بے دیرے کٹائی کی وجہ سے یہ جنگلات جو ہے خالی ہوتے جا رہے ہیں. اگرچہ یہاں ان جنگلات میں جو ہے فارسٹ اہلکار ڈیوٹی پر تعینات ہے, وہ ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں, لیکن ان کے بالکل چلے جانے کے بعد ہی جو بے ضمیر لوگ ہیں اور وہ کلہاڑیاں اور جو دوسرے ہتھیار لے کر آتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے پیڑ یہاں پہ کاٹ کر لے جاتے ہیں. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے, ہم سب کو اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے, اور جو ایسا کام کرتے ہیں ان کو روکنے کی ضرورت ہے. اور جو محکمہ ہے اس محکمہ کو چاہیے کہ وہ اپنا جو گشت ہے وہ زیادہ بڑھائے, اور یہ جو ایسے جو جنگل سمگلر ہے یا جو یہ چھوٹے چھوٹے پیڑ یہاں پہ کاٹ کے لے جاتے ہیں ان پہ نظر رکھے اور ان کے خلاف کڑی سے کڑی کارروائی کرے تاکہ یہ سرسبز جنگلات جو ہے یہ محفوظ رہ سکے. کیونکہ جنگلات ایسی صنعت ہے جس صنعت سے ہم جو ہے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں, اور ہماری جو معیشت ہے وہ بڑھ سکتی ہے, اور دوسرا جو خوبصورتی ہے اس خوبصورتی میں چار چاند لگ سکتے ہیں. لیکن یہ تبھی ممکن ہے جب ہم ان جنگلات کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے اور ہر اس فرد پہ نظر رکھیں گے جو ان جنگلات کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہے. اپنا تو کام ہے جلاتے رہے چراغ, رستے میں چاہے دوست یا دشمن کا گھر ملے. گلزار احمد گنائی, اننت ناگ.